رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ جو شخص مصیبت میں مجھے پکارے تو میں اس کی مدد کے لیے آتا ہوں، اور جس تکلیف میں مجھے پکارے تو اس کی تکلیف جاتی رہتی ہے۔ پھر غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی نے اس نماز کے پڑھنے کا حکم فرمایا کہ یہ نماز پڑھی جائے تو انشاءاللہ عزوجل اس کی مدد کی جائے گی۔ تو نماز غوثیہ کا طریقہ، یہ کون مدنی منہ بتائے گا؟ کیا آپ مدنی منہ میں بتا سکتے ہیں کہ نماز غوثیہ کا کیا طریقہ ہے؟ جی ہمارے یہ مدنی منہ بتائیں گے نماز غوثیہ کا طریقہ۔ غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا جو شخص دو رکعت نفل پڑھے اور ہر رکعت میں الحمد شریف کے بعد 11 بار قل اللہ پڑھے، سلام کے بعد سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود سلام پڑھے اور بغداد شریف کی طرف 11 قدم چل کے میرا نام لے تو انشاءاللہ عزوجل میں اس کی مدد کے لیے آؤں گا۔ سبحان اللہ، ہمارے ان مدنی منہ نے درست جواب دیا۔ ان کو دعوت اسلامی کے شاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ سے جاری کردہ کیسٹ تحفے میں دی جا رہی ہے۔ مدنی انقلاب انشاءاللہ سنیں گے، گھر والوں میں مدنی انقلاب آ جائے گا انشاءاللہ عزوجل۔ جی تشریف رکھیے۔ غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی نے فرمایا یہ نماز کا طریقہ، نماز غوثیہ کا طریقہ۔ تمام مدنی منع اور مدنی چینل کے ناظرین اس کو بغور سماعت فرمائیں کہ نماز غوثیہ کا ادا کرنے کا طریقہ کیا ہے۔ جو شخص دو رکعت نماز پڑھے اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ فاتحہ ایک ہی مرتبہ پڑھنی ہے، پھر اس کے بعد 11 مرتبہ سورہ اخلاص قل ھو اللہ احد پوری سورت پڑھے، پھر سلام کے بعد سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھے اور پھر فرمایا مجھ کو یاد کرے اور عراق کی جانب 11 قدم چلے، 11 قدم چلنے کے بعد میرا نام لے اور مجھ کو یاد کرے، مجھ سے جو فریاد ہے وہ فریاد عرض کر دے، تو انشاءاللہ عزوجل ہمارے غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس کی پریشانی کو اللہ عزوجل کی عطا سے دور فرما دیں گے۔ قسم ہے کہ مشکل کو مشکل نہ پایا، قسم ہے کہ مشکل کو مشکل نہ پایا، کیوں کہا جس وقت ہم نے یا غوث اعظم صلو علی الحبیب۔ پیارے پیارے مدنی منو اور مدنی چینل کے ناظرین، آپ نے یہ سماعت فرمایا غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ کا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان خصوصیات کا مالک بنایا غوث پاک رحمۃ اللہ تبارک و تعالیٰ، اللہ عزوجل کے سچے ولی اللہ تھے۔ پیارے مدنی منو، کسی پیر کامل کی بیعت ضرور کرنی چاہیے کہ پیر کی توجہ سے مصیبتیں ٹل جاتی ہیں اور بعض اوقات بڑی آفتیں چھوٹی آفتوں سے بدل کر رہ جاتی ہیں۔ پیروں کے پیر، پیر دستگیر، روشن ضمیر، قطب ربانی، محبوب سبحانی، پیر لاسانی، قندیل نورانی، شہباز لامکانی، الشیخ ابو محمد سید عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ کا فرمانے بشارت نشانے، مجھے ایک بہت بڑا رجسٹر دیا گیا جس میں میرے مصاحبوں اور میرے قیامت تک ہونے والے مریدوں کے نام درج تھے اور کہا گیا یہ سارے افراد تمہارے حوالے کر دیے گئے ہیں۔ فرماتے ہیں میں نے داروغہ جہنم سے استفسار کیا کہ جہنم میں کوئی میرا مرید بھی ہے، انہوں نے جواب دیا نہیں۔ سبحان اللہ، اور فرمایا مجھے اپنے پالنے والے رب عز و جل کی قسم، میں اس وقت تک اپنے رب عز و جل کی بارگاہ سے نہ ہٹوں گا جب تک اپنے ایک ایک مرید کو داخل جنت نہ فرما لوں۔ اور ہمارے غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ مزید فرماتے ہیں اللہ عز و جل نے مجھ سے وعدہ فرمایا ہے کہ میرے مریدوں کو اور میرے دوستوں کو جنت میں داخل فرمائے گا، تو جو کوئی اپنے آپ کو میرا مرید کہے میں اسے قبول کر کے اپنے مریدوں میں شامل کر لیتا ہوں اور اس کی طرف اپنی توجہ بڑھا دیتا ہوں۔ میں نے منکر نکی سے اس بات کا عہد لیا ہے کہ وہ قبر میں میرے مریدوں کو نہ ڈرائیں۔ تو غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے مرید بننے میں کتنے فوائد شامل ہیں، یقیناً مدنی منع اور جو مدنی چینل کے ناظرین ہیں ان کا بھی دل چاہ رہا ہوگا کہ اگر وہ کسی کے بیعت نہیں ہیں تو غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی کے سلسلے میں داخل ہو جائیں، کہ جو کسی کا مرید نہ ہو اسی خدمت میں عرض ہے کہ وہ حضور غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے سلسلے کے عظیم بزرگ میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد الیاس اتار قادری رضوی ضیائی دامت برکاتہم العالیہ کا مرید ہو جائیں۔
آپ دامت برکاتم العالیہ قطب مدینہ میزبان مہمان مدینہ حضرت ضیاء الدین مدنی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے مرید اور مفتی اعظم پاکستان حضرت مفتی وقار الدین قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے پوری دنیا میں ایک واحد خلیفہ ہیں. آپ دامت برکاتم العالیہ کو شارح بخاری فقہ اعظم ہند مفتی شریف الحق امجدی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے چاروں سلسلوں میں یعنی قادریہ، چشتیہ، نقشبندیہ اور سہروردیہ کی خلافت و کتب و حدیث وغیرہ کی اجازت بھی عطا فرمائی ہے. جانشین و شہزادہ قطب مدینہ حضرت مولانا فضل الرحمان اشرفی رحمۃ اللہ تعالی نے بھی اپنی خلافت اور حاصل شدہ اسانید و اجازت سے بھی نوازا ہے. دنیا اسلام کے اور بھی اقاب علماء و مشائخ سے آپ دامت برکاتم العالیہ کو خلافت حاصل ہے. امیر اہل سنت دامت برکاتم العالیہ سلسلہ عالیہ قادریہ رضویہ میں مرید کرتے ہیں اور قادری سلسلے کی تو کیا بات ہے. شیخ ابو سعود عبداللہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ بیان کرتے ہیں، ہمارے شیخ محی الدین عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اپنے مریدوں کے لیے قیامت تک اس بات کے ضامن ہیں کہ ان کا کوئی بھی مرید بغیر توبہ کیے نہیں مرے. خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا، ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا. مریدی لا تخف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو، قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوث اعظم کا. عزیزو کر چکو تیار جب میرے جنازے کو، تو لکھ دینا کفن پر نامے والا غوث اعظم کا. لحد میں جب فرشتے مجھ سے پوچھیں گے تو کہہ دوں گا طریقہ قادری ہوں نام لیوا غوث اعظم کا. منادی حشر میں دے گا صدایوں قادریوں کو، کدھر ہے قادری کر لے نظارہ غوث اعظم کا. کبھی قدموں پہ لوٹوں گا کبھی دامن پہ مچلوں گا، بتا دوں گا کہ یوں چھٹا ہے بندہ غوث اعظم کا. لحد میں بھی کھلی ہیں اس لیے اس شاخ کی آنکھیں کہ ہو جائے نہیں شاید نظارہ غوث اعظم کا. ملا دے گا منادی حشر میں یوں قادریوں کو، کدھر ہے قادری کر لے نظارہ غوث اعظم کا. صدائے سور سن کر قبر سے اٹھتے ہی پوچھوں گا کہ بتلاؤ کدھر ہے آستانہ غوث اعظم کا. جمیل قادری سو جان سے قربان مرشد پر، بنایا جس نے مجھ جیسے کو بندہ غوث اعظم کا. فیضان غوث اعظم، فیضان غوث اعظم انشاءاللہ. اب پیارے پیارے مدنی منو، اب ہمارے اس سلسلے ذہنی ادمائش کا وقت پورا ہو رہا ہے. آج آپ کو غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے بارے میں کافی معلومات ہوئی کہ غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس دنیا میں کب تشریف لائے، آپ کی والدہ محترمہ کا نام کیا تھا، آپ کے والد صاحب کا نام کیا تھا، غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی نے مریدین کے بارے میں کیا کیا ارشادات عطا فرمائے. تو آج آپ کا دل غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے بارے میں کیا کہہ رہا ہے، کون مدنی منا بتائے گا؟ جی ہمارے یہ بہت ہی چھوٹے سے مدنی منے، ان سے معلوم کرتے ہیں. جی کھڑے ہوئیے آپ. ان شاء اللہ جائے ہمارے مدنی منع نے غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی کے بارے میں کیا اشارہ فرمایا کہ کھلا میرے دل کی کلی غوث اعظم. تو اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کے دلوں کی کلیاں غوث اعظم رحمۃ اللہ کے صدقے میں کھلا دیں، آمین. ہمارے ان مدنی منع کو کیا چاہیے آپ کو؟ سی ڈی دیں، وی سی ڈی دیں. چلے ہمارے ان مدنی منع کو دعوت اسلامی کے شادی ادارے مکتب المدینہ سے جاری کردہ وی سی ڈی تحفے میں دی جا رہی ہے. جی تشریف رکھیں، دیکھیں گے آپ اسے، گھر والوں کو بھی دکھائیں گے انشاءاللہ کہ یہ انشاءاللہ تشریف رکھیے. پیارے پیارے مدنی منو، اب ہمارے سلسلے کا وقت ختم ہو رہا ہے. اب آخر میں یہ مدنی منو بتائیے کہ ہمارا مدنی مقصد کیا ہے؟ مجھے اللہ عزوجل ہمارے مقصد میں کامیابی عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ مصطفیٰ کے قدموں